नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट तहमीना मलिक और मैं हूँ सोनी राना, प्रोग्राम नई सुबह में। जी तो नाज़रीन, वो शख्सियत, आज हम सोनी उस शख्सियत के बारे में बात करने जा रहे हैं। वो शख्सियत जो मुसलमानों में जिसने जो है अलग मुल्क का जो है जज्बा बेदार किया था, उस शख्स की जो शायरी है, आपको अगर आप बोला जाए तो वो कम नहीं है। आपकी जो शायरी है, आपकी शायरी ने पूरी दुनिया में धूम मचा के रखी हुई है। आपको शायर मशरक भी कहा जाता है, आपको मुफक्किर इस्लाम भी कहा जाता है, आपको जो है मुसव्विर पाकिस्तान भी कहा जाता है। आप जो है, आपको अगर हम हराज तहसीन पेश करते हैं, हराज अकीदत पेश करते हैं, आपसे अगर हम मोहब्बत जाहिर करते हैं तो वो गलत बात ना होगी। आपको समझ तो आ रहा होगा कि हम किस शख्सियत के बारे में गुफ्तगू करने जा रहे हैं नाजरीन। जी सोनी, आप थोड़ा सा इस हवाले से बताना चाहेंगी? आप उस शख्सियत को रिप्रेजेंट करना चाहेंगी जिसके बारे में मैं बताना चाह रही हूँ? जी बिल्कुल तहमीना, वैसे भी हमारे नाज़रीन को पता चल गया होगा, शायर मशरिक एक ही इंसान को उसका लक़ब मिला है, एक ही बंदे को उसका खिताब मिला है। नाज़रीन को तो पता चल ही गया होना कि वो कौन है। आप जो है सियालकोट में पैदा हुए थे, बेसिक आपकी फैमिली कहाँ से आई थी, ये आपको हम प्रोग्राम की जो है बाकी जो है हिस्से में बताएंगे। आप वो शख्सियत थी जिन्होंने पहले तो अपने हुनर को, यानी कि आपने जो है लफ्ज जो आपने कागज पे लिखा करते थे उसको जो है बाद में उसकी कोई कदर नहीं थे करते, लेकिन जब आहिस्ता आहिस्ता आपको मालूम हुआ, आपको इमामे गजल भी कहा जाता है। आपकी जो गजलियात थी उस पर दिल हर्ष हर्ष कर उठा था। और आप जो थे, मैं समझती हूँ कि कायदे आजम को जो है बेदार करने वाले आप ही थे। आपने जो है हर नौजवान, आपकी जो शायरी थी वो हर नौजवान को उजागर करती है और आज तक करती आ रही है। जी नाज़रीन, हम उस शख्सियत का आपको बताएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। वेलकम बैक नाज़रीन, आपको पता तो चल गया ही होगा कि हम किस शख्सियत के बारे में बात कर रहे हैं। हम आप रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बात कर रहे हैं, इनके डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल साहब के बारे में बात कर रहे हैं, जो कि जिन्होंने जो है तस्वर पेश कर दिया था एक जो है एक अलग मुल्क का। आपने कायदे आज़म को बुलवा कर तो उनको बताया था, बल्कि उनको कहा था कि जो है बरे सगीर पाक हिंद में वापस आ जाएं, आपकी ज़रूरत है। तो उसके बाद जो है आहिस्ता आहिस्ता जो है जो मुल्क के जो है तस्वुरात को, वो उसकी पेशकश को, उस पर काम करना शुरू किया था। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम आज उस शख्सियत के बारे में बात करें। और देखा जाए तो सोनी 9 नवंबर को जो है इकबाल डे जो है इकबाल डे मनाया जाता है और बड़ा खूबसूरत मंजर होता है। इस शूक से जो है जुदाई पे आ गए हैं तो उसने नाराजगी का इजहार कर दिया है, तो फिर हम दामन खुदा पकड़ लेते हैं, हम मसलों पे बैठ जाते हैं। लेकिन फिर भी हमने जाना तो सी अल्लाह के पास ही है ना। अपने महबूब की बारगाह में बैठकर हम किसी और महबूब की जो है ना वो दुआएं मांग रहे होते हैं। तो ये भी देखा जाए तो सख्त अफसोस अपने इंसान होने पर कि हमें किस लिए भेजा गया था और हम कर क्या रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। और जी नाज़रीन, उसके साथ साथ ये भी है कि लामा मोहम्मद इकबाल, डॉक्टर लामा मोहम्मद इकबाल 18वीं सदी के आखिरी या 19वीं सदी के शुरू अव्वलीन घर में से ऐसे थे। ये एक ऐसा घराना था जो कश्मीर से हिजरत करके सियालकोट आया था और सियालकोट में ये केतिया मोहल्ला में आके आबाद हुए। लामा इकबाल की जो अब्बा जान थे शेख नूर मोहम्मद, वो ज्यादातर जो तालीम पर फोकियत देते थे वो दीनी तालीम को फोकियत देते थे। उन्होंने दीनी तालीम पर फोकियत दी और इनको मदरसा में भेजा, मौलाना मीरुल हसन के पास, उनके पास भेजा।
مولانا میرُل حسن نے دیکھا کہ اس بچے میں ان کو ایک صورت کی کرن نظر آئی کہ اس بچے میں کوئی بات ہے, یہ کچھ کر سکتا ہے. انہوں نے شیخ نور محمد کو بولا کہ آپ اس کو دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ جدید تعلیم بھی دلوائیں. انہوں نے اتنا ان کو بولا, لیکن شیخ نور محمد اس بات کو نہیں تھے مان رہے. نثار کرتے کرتے انہیں مناتے بلا آخر شیخ نور محمد مان گئے اور مولانا میرُل حسن کے سپرد کر دیا. اور وہاں سے علامہ محمد اقبال نے عربی, فارسی اور اردو زبانیں سیکھی, ان پر عبور حاصل کیا اور وہاں سے ان کی جدید تعلیم جو تھی وہ سٹارٹ ہوئی تھی. وہاں سے انہوں نے اپنے تعلیمی جو دورانیہ تھا نا وہ شروع کیا تھا. بہت زبردست بات ہے سونی. علامہ محمد اقبال, ان کا نامی ہی سنتے ہیں نا ایک سرور سا آنے لگتا ہے. آپ کی غزلیات, آپ کی شاعری, آپ نے مسلمانوں کو, میں بار بار اس چیز کو دہرا رہی ہوں کہ آپ نے مسلمانوں کو بیدار کیا. آپ نے مسلمانوں کو ہی نہیں پوری دنیا کو بیدار کیا. آپ نے غفلت سے جگایا. اور آپ کی شاعری ایسے آپ کے جو ہے نا اشعار سننے کو اور پڑھنے کو ملتے ہیں, روح لرز جاتی ہے, روح کانپ اٹھتی ہے. کیا انسان آج کے دور میں ان معاملات کو سیٹلمنٹ کر پا رہا ہے؟ نہیں. کیا انسان اپنے رب کو راضی کر پا رہا ہے؟ نہیں. آج کا جو انسان ہے وہ کہتا ہے جگ راضی تے سب راضی, لیکن ایسا ہی ہے. تو ناظرین ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. آپ نے کہیں نہیں جانا, دیکھتے رہیے گا ہمارا پروگرام. جی ویلکم بیک ناظرین. آج ہم علامہ اقبال کے ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں, علامہ اقبال کی شخصیت پہ بات کر رہے ہیں. تو اس شخصیت نے ایک بہت ہی اچھا, بہت ہی خوبصورت شعر لکھا ہے, تو وہ ذرا میں پیش کرتی ہوں آپ کی خدمت میں اور آپ کی خدمت میں. گرتے ہیں سجدوں میں ہم اپنی ہی حسرتوں کی خاطر اقبال, اپنی ہی حسرتوں کی خاطر اقبال, اگر گرتے صرف عشق خدا میں تو کوئی حسرت ادھوری نہ رہتی, تو کوئی حسرت ادھوری نہ رہتی. مطلب سبحان اللہ, کیا کہنے ہیں آپ کے. اب دیکھیں کہ آپ کی جو بھی پوئٹری نکالی جائے گی سبق آموز, بالکل. آپ کے ہر شعر میں ایک گہرائی ہے. آپ کے ایک شعر کی بات کیا کرتے ہیں, آپ کے ایک لفظ میں اتنی گہرائی ہے, اتنی گہرائی ہے. ہم جب اس کی ڈیپتھ میں چلے جاتے ہیں نا تو ہم سوچتے ہیں کہ کیا خوبصورت بات کہہ گئے ہیں. لفظوں میں خزانے جو ہے موتی پرو کر وہ ہمیں دے گئے ہیں, آگے سے ہماری جنریشن کا کے سپرد کر گئے ہیں. اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم عطا کی ہے تو آپ اس سے جو ہے کچھ نہ کچھ کیا کہتے ہیں اڈاپٹ کر لیتے ہیں, پک کرتے رہتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ سونی اگر ہمارے پاس اتنے جو ہے زبردست مفکر اسلام تھے جنہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے لوگوں کو اجاگر کیا تھا, میں بار بار کہہ رہی ہوں بیدار کیا لوگوں کو, تو میں سمجھتی ہوں کہ ہماری جو جنریشن ہے اس کو تو بہت آگے ہونا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. لیکن آج بھی کچھ لوگ ہیں جو ابھی تو اردو لٹریچر پڑھنے کو بھی لوگ جو ہے زیادہ تر فوکس انگلش لٹریچر پہ کیا جا رہا ہے کہ بس انگلش. کہ اردو جو زبان تھی وہ بہت, اس کا اپنا ایک نام تھا پوری دنیا میں, اور بہت جو ہے سنی جانے والی یہ زبان تھی, اور اس کو سیکھنے کے لیے لوگ ترستے تھے. لیکن آج جو ہے ہم نے اردو کو کہیں دفنا دیا ہے, اردو کو ہم نے کہیں پیچھے چھوڑ دیا ہے. ہم نے جو ہے انگلش سیکھنے میں نہ تو ہمیں انگلش آئی اور نہ ہی ہمارے پاس ہماری جو تھی اردو رہی. تہمینہ ادھر وہ ایک مثال آ جاتی ہے, شاید میں نے پہلے پروگرام میں بھی ایک دفعہ بولا ہو, کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھی بھول گیا. ہم انگلش سیکھنے کے چکر میں اردو بھی بھولتے جا رہے ہیں. ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے اردو کس طرح بولنی ہے. جو پیور خالص اردو ہے وہ ہم نہیں بول پاتے, ہمیں بولنی آتی نہیں ہے. جو ہماری قومی زبان ہے نا, ہم اس کو اس طریقے سے لے کے نہیں چل رہے. ہم چل رہے ہیں بس جو ورڈز ہوتے ہیں ہم وہ یوز کر لیتے ہیں, بس ایسا ویسا ٹھیک ہے بھائی بہت ہے. اردو اس طرح کے ہم بول رہے ہیں, ہماری اردو بہت چینج ہو چکی ہے. ہاں جی, اور وہ جو الفاظ جو اردو ادب کے الفاظ ہیں, ہم اس کی ادائیگی سم ٹائم, میں خود بھی اردو پڑھتے ہوئے کانپ اٹھتی ہوں, مجھے نہیں پڑھنا آ رہا ہوتا, سم ٹائم ہو جاتا ہے, مشکل لگتی ہے. آپ کو بھی ایسا ہوتا ہوگا؟ مشکل
लगती میں نے کہا شاید مجھے اس کا فوبیا ہے, یہ سب کو ہی ہے شاید. اردو ایک اپنی زبانوں میں دیکھا جائے نا, اس کے اندر عربی اور فارسی یہ دونوں زبانیں جو ہیں اس کے اندر شامل ہیں. نہیں ہاں تہمینہ بات یہ بھی ٹھیک ہے, لیکن اس میں نا اردو میں پہلے تو اردو جو ہے وہ ترکی کے لفظ سے نکلی ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے معنی ہے لشکر کے. واہ. ٹھیک ہے, لشکر کے اس کے معنی ہے جس میں ہندی, ہندوی, دکنی, گجراتی ساری زبانیں اردو میں آتی ہیں. اور ٹھیک ہے, اور اس کے بعد اردو جو ہے یہ لشکر سے کیوں نکلی, کیونکہ برے صغیر میں پاک و ہند سارے لوگ آیا کرتے تھے لشکر بنا کے, تو کیونکہ برے صغیر میں انگلش نہیں تھی بولی جاتی, تو پھر اس لحاظ سے یہ ترکی زبان کا لفظ ہے, اور پھر اس کے معنی لشکر کے ہیں جس میں یہ ساری زبانیں مطلب کہ ورڈ یوز ہوتے ہیں, ہندوی, ہندی, دکنی, اردو, گجراتی, اور بھی بہت سے زیادہ ورڈز ہیں جو مجھے اس ٹائم یاد نہیں ہیں. تو اس طرح. اور تہمینہ ایک اور آپ کو بات پتہ ہے کہ علامہ اقبال نے شاعری کب سٹارٹ کی تھی؟ انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم کے ساتھ ہی شاعری سٹارٹ کر دی تھی, لیکن انہیں شوق نہیں تھا, تب شوق نہیں تھا. وہی میں نے بتایا نا کہ وہ لکھتے تھے لیکن اس کو سپوائل کر دیتے تھے, اور کاغذ پہ لکھ کے انہوں نے پھاڑ کے پھینک دینا ہے, کوئی بھی انہوں نے شعر یاد نہیں رکھا. پھر آہستہ آہستہ انہوں نے شاگردی حاصل کی ہے شاعری کی, لیکن ایک استاد سے, اور وہ بھی کوئی 1 یا 2 ماہ تک کے لیے. پھر اس کے بعد ان کی اردو اور ان کی شاعری پورے برے صغیر میں سب سے زیادہ مضبوط تھی, اور اس کے بعد علامہ اقبال کو پتہ چل گیا کہ میری روح کا جو تقاضا ہے نا وہ شاعری ہے. اور آپ کی شاعری جو ہے, آپ کے الفاظ جو ہے وہ بیسک ان کی بات کا بیسک جو تو ہوتا تھا نا وہ اسلام ہی ہوتا تھا. اور اگر آپ ان کو جو ہے کسی بھی شعر کی جو ہے گہرائی میں چلے جاتے ہیں نا, تو وہ آپ کو اس کا جواب جو ہے وہ اس کا آخر انت کیا ملے گا کہ انہوں نے بات کس حوالے سے کی تھی, انہوں نے دین اسلام کے حوالے سے بات کی تھی. بالکل. اور اس کے بعد یہ برے صغیر میں داغ کے نام سے جانے جاتے تھے شاعری کے حوالے سے. اور ایم اے کرنے کے بعد لاہور میں ایم اے کرنے کے بعد ان کے دوست ان کو کہتے ہیں کہ ایک مشاعرہ ہو رہا تھا جہاں پہ بہت سے بڑے بڑے شاعر آئے ہوئے تھے, کہتے ہیں کہ چلیں آئیں آپ کو نا ادھر لے کے چلتے ہیں. سب شاعروں نے اپنے اپنے شعر کہے, ان کو بلایا گیا, ان کو بس ویسے بلایا گیا کہ یہ کچھ بھی نہیں بولے گا, مطلب ایک عام سا بندہ سمجھ کے بلا لیا گیا. انہوں نے جو سب سے پہلے شعر کہا وہ یہ تھا, موتی سمجھ کر شان کریمی نے چن لیے, موتی سمجھ کر شان کریمی نے چن لیے, قطرے جو تھے میرے ارک انفال کے. وہاں سے ان کی شاعری کی دھوم مچ گئی, اور وہاں سے مانے گئے کہ ان کی شاعری برے صغیر میں سب سے زیادہ مانی گئی تھی. اور یہ ہیں وہ علامہ محمد اقبال جو شاعر مشرق کہلائے. اب واہ. اور اسی لیے تو آپ کا نام نامی صرف نہ تو برے صغیر پاک و ہند میں آپ کے ناموں کا ڈنکا بجتا ہے, آپ جو ہے اگر دیکھا جائے لنڈن, پیرس, کینیڈا, ان جو ہے ممالک میں بھی آپ کی جو پوئٹری ہے, آپ کی جو کتابیں ہیں آج تک پڑھی جاتی ہیں, اور ایک ادب کے ساتھ آپ کا جو ہے نام نامی لیا جاتا ہے. بالکل. اور اس کے بعد ان کو مطلب کہ جب انہوں نے ایم اے کر لیا, ایم اے پاس کرنے کے بعد ان کو 2 لاہور ہائی اسکول میں نا ان کو ملازمت کے لیے بلایا گیا کہ آپ ادھر عربی پڑھائیں, عربی اور فارسی. اس کے ساتھ ساتھ ان کو فلسفہ کا بھی بولا گیا, انہوں نے فلسفہ کے اوپر عبور حاصل کیا, تو ان کو بولا گیا کہ آپ یہ سبجیکٹ پڑھائیں. پہلے تو یہ مانے نہیں, لیکن جب مان گئے انہوں نے تھوڑا عرصہ ہی پڑھایا ادھر فلسفہ کو. اچھا تہمینہ آپ کو پتہ ہے علامہ اقبال نے پنجاب بھر میں اول پوزیشن حاصل کی, اول پوزیشن حاصل کی ایم اے میں. ایم اے کرنے کے اور اس کے بعد ان کو کالج میں جہاں سے بندہ پڑھے وہاں ہی اسی کالج میں کوئی بولے کہ آپ آ جائیں ٹیچنگ کریں تو کتنا اچھا لگتا ہے. یہ بیسکلی برے صغیر کی بات ہو رہی ہے نا, جو برے صغیر پاک و ہند میں تھے. پتہ ہے اس ٹائم جو تھا مسلمانوں کا جو تھا کوئی جواز نہیں تھا رہ گیا نا, تو مسلمانوں کو ڈیگریڈ کیا جاتا تھا. تو پھر جس کالج سے انہوں نے پڑھا تھا وہاں پر مسلمان کمیونٹی زیادہ تھی, تو اس حوالے سے بھی دیکھا گیا تھا. لیکن اس کالج میں ان کا ایک تھامس نے ان کا بڑا ساتھ دیا. وہ ایک ایسے ٹیچر تھے, جب یہ ادھر ٹیچر آئے ہیں تو وہ پرنسپل ہو گئے. پرنسپل کے بعد انہوں نے کالج زیادہ دیر تک جوائن نہیں کر سکے کیونکہ یہ شاعری بھی لکھ رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ انگلستان بھی چلے گئے. انگلستان جانے کے بعد پھر آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ وکالت شروع کر دی. زیادہ ٹائم یہ کالج کو دے نہیں پا رہے تھے.
پھر انہوں نے وکالت کا ہی بہت زیادہ کام ہو گیا، اتنا زیادہ انہوں نے کام شروع کر لیا کہ وکالت تو جو کالج تھا اس کو ٹائم بالکل بھی نہیں تھے دے پا رہے. پھر انہوں نے وہاں سے ریزائن کر دیا، چھوڑ دیا اس کو، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے انجمن حمایت اسلامی جوائن کر لی اور اس میں انہوں نے اپنی شاعری کہی. اور اس انجمن حمایت اسلامی میں جو اس کے بہت سے مشکل کام تھے نا، علامہ اقبال کی وجہ سے آسان ہو گئے اور بڑے بڑے مشکل کام آسانی سے نکل چکے. آسانی سے بات یاد آئی کہ علامہ اقبال نے ینگ جنریشن کے لیے ایک جو ہے میسج سمجھ لیں، اس شعر کو میسج سمجھ لیں یا جو مرضی سمجھ لیں، ہماری ینگ جنریشن، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے. کہنے کا مقصد یہ کہ آپ اس دنیا میں کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کو شاہین سے مشابہ دیا گیا ہے، آپ کو اس شاہین کی جو ہے اڑان کا تو پتہ ہی ہوگا، اس شاہین کی پرواز کا تو پتہ ہی ہوگا. تو آپ کے لیے اس شعر میں بہت ساری جو باتیں چھپی ہیں، آپ بھی ڈھونڈے اور ہم بھی اس کو ڈھونڈتے رہتے ہیں. جی سونی. بالکل تہمینہ. اور اس کے ساتھ مجھے ان کا ایک اور شعر بہت پسند ہے، وہ اس طرح ہے: کھول آنکھ زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے نکلتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سورج کو بھی دیکھیں کہ وہ کس طرح سے نکل رہا ہے، اور آپ کی زندگی کا سورج کہاں سے نکل رہا ہے. آپ نے کبھی جو ہے اپنی ذات کو لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دینا. آپ کے اندر ایک شخصیت ہے، آپ اپنی ذات میں ایک دنیا ہے. اگر آپ اپنی ذات میں اس دنیا کو ہی ڈم کر لیتے ہیں، اس کو نیچے لے جاتے ہیں، تو پھر اپنی شخصیت آپ کی کہیں جو ہے نا دور جا کر کسی جو ہے گہری کھائی میں ڈوب جاتی ہے، بہہ جاتی ہے، ضائع ہو جاتی ہے. اس کا فائدہ نہیں ہے. یہ اگر آپ کی لائف میں کچھ فیلئرز آتے ہیں نا، تو اٹس ڈزنٹ مین کہ آپ جو ہے اس کو اپنا ڈر بنا کر اس کو اپنے دل کے کسی جو ہے بڑے سے دروازے سے اندر اس کو راستہ دے دیں اور اس پہ ہی آپ کام کریں. نہیں، میں اب نہیں کر سکتا، یہ غلط بات ہے. آپ کی زندگی میں کچھ فیلئرز ایسے ہوتے ہیں آپ کو بہت آگے تک لے کے جاتے ہیں. تو بیسک بات یہی ہے علامہ اقبال صاحب کی کہ آپ کے جو جذبات ہیں ان کو ہمیشہ اجاگر رکھا جائے. جو ہماری جنریشن ہے ان کی کوئی بھی وقت کوئی بھی جنریشن آئے گی، اگر آنے والی جنریشن ہے، اگر ہم اس جنریشن میں تھے اور ہمارے بعد جو لوگ آ رہے ہیں، جوگ در جوگ لوگ آ رہے ہیں اور وہ جا رہے ہیں، اگر علامہ اقبال کی جو شاعری ہے اس کو آپ اپنا جو ہے ذہن نشین کر لیتے ہیں، ان سے راستے آپ کو ملتے ہیں، آپ کی زندگی گزارنے کے بہت اچھے جو ہے آپ کو پوائنٹس مل جاتے ہیں کہ آپ نے کہاں پر کس طرح سے اپنی ذات کو اور دوسروں کو لے کر چلنا ہے. بالکل. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے اور ہمیں بھی پتہ ہے کہ علامہ اقبال نے، آپ کو پتہ ہے کتنی مشہور کتابیں لکھی ہیں؟ سب سے زیادہ کون سی کتابیں مشہور ہیں جو علامہ اقبال نے لکھی ہیں؟ بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم اور جوید نامہ. کوئی پڑھی بھی ہے؟ کوئی پڑھی بھی ہے؟ نہیں. اچھا، میں نے بانگ درا پڑھی ہے. واو، زبردست. اور میں نے جب پڑھی تھی تب میں 7th کلاس میں تھی، اور مجھے تھوڑی ان میں سے مطلب کہ پوئٹری بڑی اچھی تھی، تب بھی بڑی مزے کی تھی. تھوڑی یاد ہے. اور اسی بانگ درا میں نا ایک اور چیز لکھی گئی تھی، مطلب کہ بانگ درا میں میرے ہاتھ سے ایک پہاڑ اور گلہری نظم لکھی گئی ہے. اور ان کی نظمیں یاد ہیں جو انہوں نے لکھی ہیں علامہ اقبال نے. مجھ سے مت پوچھے، یاد کریں نا. مجھے ایسی شخصیت کے بارے میں مجھ سے مت پوچھے، میں فی الحال بلینک بیٹھی ہوں. کیوں نہیں، ان کی مطلب کہ وہ جواب شکوہ بھی، پھر اس کے بعد ماں کا خواب ہو گیا، بچے کی دعا. ہاں یاد آ گیا نا. بڑی بلینک بیٹھی ہیں میرے پاس، سب کچھ یاد ہے اس کو، لیکن پھر بھی یہ کہتے ہیں کہ میں بلینک. اچھا. اور ایک مکڑا اور مکھی، پھر اس کے بعد ہمدردی، جو بچوں کے لیے بہت. مکڑا اور مکھی تو بڑی فیمس جو ہے ان کی کہانیوں میں سے ایک ہے. اور بات کی جائے علامہ اقبال کی کچھ باتوں کی، آپ نے چند باتیں جو ہے اپنے جو ہے نوجوانوں کو کہی تھی کہ مسلمانوں کے لیے جائے پناہ جو ہے وہ صرف قرآن پاک ہے. بے شک. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد قرآن کریم کا صرف مطالعہ کرنا پوری بات نہیں ہے، بلکہ اس کو سمجھا بھی جائے اور اس کو سیکھا بھی جائے.
قرآن پاک بیسیکلی سنیے، اگر بات کی جائے تو ہمارا قرآن پاک آج سے 1400 سال پہلے ہمیں جو تجاویز دے چکا تھا وہ آج ہمیں گورے بتا رہے ہیں، گورے سائنس کی مدد لے رہے ہیں، سائنس کی مدد سے ہمیں بتا رہے ہیں، کر رہے ہیں جو ہمیں 1400 سال پہلے بات بتایا گیا کی گئی ہے نا، وہی اب جی 1400 سال بعد سائنس اس کی تصدیق کر رہی ہے، اور ہم جیسی جنریشن، ہم اور ہم سے آنے والی جنریشن کہہ رہی ہے سائنس نے یہ کر دیا، سائنس نے وہ کر دیا، سائنس ایسے، سائنس یہ، سائنس وہ۔ تو آپ قرآن پاک کا ترجمہ کریں، دیکھیں کہ قرآن پاک میں 1400 سال پہلے ہی وہ باتیں بتائی گئی ہیں جو اب آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ یہ تصدیق ہو گئی ہے۔ اب جیسے کہ بات ہم نے سٹارٹ کر دی ہے کہ تصدیق سے، اب دیکھیں کہ حلال اور حرام کی تفریق جو ہے ہمیں قرآن نے سکھائی تھی، بالکل سکھائی ہے، اور اب دیکھیں کہ اب گورے آ کر کہتے ہیں کہ آپ کو جو ہے نا ہینڈ واش کر کے کھانا چاہیے، اور یہ پہلے 1400 سال پہلے ہی ہمیں بتایا گیا تھا کہ ہینڈ واش کریں، ہاتھ دھو کر کھانا کھائیں، برتن ڈھانپ کے رکھیں، برتن ڈھانپ کے رکھیں، اور جو ہے پاکی اور پلیتی کے حوالے سے ناپاک جو ہے اس طرح سے بات کی گئی تھی۔ آپ جو ہے بات کی جائے تو ہمارے جو حق اور باطل کے بارے میں بات کی گئی ہے قرآن پاک میں، تو اسی طرح سے علامہ اقبال کی ایک اور بات کوٹ کرتی چلوں کہ آپ نے کہا تھا کہ علم کی جستجو جس رنگ میں بھی ہو تو وہ عبادت ہوتی ہے۔ بالکل آپ کی جو آپ نے کبھی بھی تعلیم جو ہے، علم حاصل کرنا، آپ جہاں پر بھی بیٹھے ہیں وہاں سے آپ کسی جو ہے جاہل کے پاس بھی بیٹھے ہیں نا، ایک بات اس کے پاس علم کی ضرور ہوتی ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ آپ کسی جاہل کے پاس بیٹھے ہیں، آپ بہت بڑے عاقل ہوں گے، آپ کے پاس عقل ہوگی، آپ تعلیم یافتہ ہوں گے، لیکن جو جاہل کے پاس ایکسپیرینس کے ساتھ علم ہوگا نا وہ آپ کے پاس نہیں ہوگا۔ بالکل، اور تہمینہ اسی لیے انہوں نے، جیسے آپ بات کر رہی ہیں ویسے انہوں نے ایک شعر لکھا تھا، وہ اس طرح ہے، اس سے پہلے کہ یہ دنیا مجھے رسوا کر دے، اس سے پہلے کہ یہ دنیا مجھے رسوا کر دے، تو میری روح میرے جسم کو اچھا کر دے، تو میری روح اور میرے جسم کو اچھا کر دے، کہ وہ اللہ تعالیٰ کو بول رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ یہ ایک دعائیہ شعر ہے، بالکل میری روح میں یہ اتر چکا ہے، اور میں محسوس کر پا رہی ہوں اس چیز کو کہ کتنی محسوس کیا انہوں نے اس چیز کو۔ دنیا کسی بھی حال میں جینے نہیں دیتی، عام الفاظ میں بات کریں تو دنیا کسی بھی حال میں جینے نہیں دیتی، ہمیں جینے کے لیے اپنے اللہ تعالیٰ سے نا کانٹیکٹ رکھنا یا کانٹینٹ رکھنا اس ذات سے بہت ضروری ہوتا ہے۔ جب تک آپ کسی بھی کام میں جو ہے لگ جائیں گے، لیکن جب تک اللہ رب العزت کا ساتھ آپ کے ساتھ نہیں ہے تو وہ کبھی بھی آپ اس کام میں عبور حاصل نہیں کر سکتے، اس کام میں آپ جیت نہیں سکتے، اس کام کو آپ پا نہیں سکتے۔ تو اسی طرح سے ایک اور بات علامہ اقبال نے جو ہے کہیں، وہ میں کوٹ کرتے چلوں گی کہ اپنی جو ہے ایک سوچ والے لوگ جو ہے، ایک سوچ والے جو زندہ انسان ہیں، ان کی حالات میں تبدیلی جو ہے ہوتی رہتی ہے۔ کیسے ہوتی رہتی ہے؟ اگر وہ نہیں بدلتا تو وہ پتھر ہے، اگر وہ نہیں بدلتا تو وہ پتھر ہے۔ اگر آپ انسان ہیں، اگر آپ زندہ انسان ہیں تو آپ کی عقل سلیم میں تبدیلیاں پیدا ہوتی رہتی ہیں اور آتی رہتی ہیں۔ اگر آپ جو ہے ایک ہی سر اور ایک ہی لے میں اور ایک ہی تال میں چلنے والے انسان ہیں نا تو اٹس مین آپ ایک پتھر ہیں، پھر آپ انسان نہیں ہیں۔ آپ کی ذات میں اگر کوئی، آپ نے اتنے دھوکے کھائے، اتنی تکلیفیں سہ لی، اتنی پریشانیاں دیکھ لی، اگر آپ کی ذات میں لچک نہیں آئی، آپ کی ذات میں اتار اور چڑھاؤ نہیں آئے، اٹس مین کہ آپ پتھر ہیں۔ بالکل، اور انسان چینج ہو ہی جاتا ہے، اس کی سوچ بدل ہی جاتی ہے، اس کی صلاحیت ابھر ہی آتی ہے کسی نہ کسی طریقے سے، ٹھوکر کھا کے۔ وہ کہتے ہیں نا انسان جو ہے وہ بنتا ہے ٹھوکریں کھا کے۔ بالکل ایسے ہی بات ہے۔ اور یہاں پر ایک اور مزے کی بات سنی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ علامہ اقبال جو تھے، ان کا جو نظریہ تھا نا، ان کا جو اپنی قوم کو اجاگر کرنے کا نظریہ تھا، وہ بالکل دوسرے شاعروں سے الگ، ان کی سوچ الگ، ان کے جو تھے ہر مقام پہ ان کا جو سوچنے کا انداز تھا نا، اسلامک پوائنٹ آف ویو سے تھا، اور پہلے وہ اسلام کو آپ دیکھیں کہ اگر ہم بات کرتے ہیں نا، آج ہم بھی، ہم اگر ہر تیسرا بندہ جو ہے
اپنے نام کو آگے لانے کے لیے بڑا کچھ کر رہا ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن ہم نے اسلام کو کہیں دور چھوڑ دیا. بالکل ہم عمل. لیکن آپ کی جو بات کا شروعات اور اختتام ہوتا تھا اس میں اسلام شامل ہوتا تھا. اور تہمینہ نوٹ کیا ہے ابھی بھی، مطلب ہم لوگ نوٹ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، پوائنٹ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ہر شعر میں اللہ پاک کا ذکر ہے. ہر شعر میں وہ کہیں نہ کہیں ایسے جیسے ان کا رابطہ ہو رہا ہے. ہاں. اور وہ جب بھی اور آپ یہ دیکھیں کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ ایک جو تھے بیسیکلی وہ فقیر تھے. ان کی جو ذہن میں نے درویش تھے کہ ان کی جو ذہنیت آپ دیکھیں کہ یہ ذہن سے جو شاعری آ رہی ہے، غزلیات آ رہی ہیں، جو بھی آ رہا ہے اس حوالے سے دیکھا جائے. اور تہمینہ اس کے لیے اللہ پاک نے نا اپنے پیارے پیارے بندے چن لیے ہوتے ہیں جن کے ذمے یہ کام سونپ دیے جاتے ہیں کہ میرا یہ انسان یہ کام کرے گا اور اس طریقے سے چلے گا، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی وہ عمل ہو رہا ہوتا ہے. اور آپ کی ایک اور مزے کی بات کوٹ کرتی چلوں کہ جو ہے مصیبت ایک ایسا عطیہ خداوندی ہے کہ تاکہ انسان اپنی پوری زندگی کا مشاہدہ کر لے. آپ کے پاس مصیبت آتی ہے نا تو اس کو جو ہے نا سر جھکا کر نہیں، سر ہم کر کے آمین کیا کریں. تکلیف میں کہتی ہوں کہ رب انہوں نے اس بات میں واضح کر دیا کہ جس انسان پہ تکلیف آتی ہے نا رب تعالیٰ کی ذات اس کے مزید نزدیک آ جاتی ہے. بالکل ایسے ہی. جی ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں گے اور بھی علامہ اقبال کے خوبصورت پیارے پیارے شعر سناتے رہیں گے. اور ابھی چلتے ہیں ہم ایک چھوٹے سے بریک پر. آپ نے کہیں نہیں جانا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا پروگرام. جی سنی، ہم کس کے بارے میں بات کر رہے تھے آج؟ ہم علامہ اقبال کے بارے میں، ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ کی. جی ہاں جی. تو ان کا ایک اور شعر ہو جائے لیکن ہم دونوں مل کے بولیں گے، ٹھیک ہے؟ اوکے چلیں. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. یہ حق کی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. دیکھیں کتنی مطلب زبردست بات ہے کہ واقعی جو زندگی ہے نا وہ عمل سے بنتی ہے. جنت بھی جہنم بھی. اگر ہمارے عمل اچھے ہوں گے نا تو ہم جنت میں جائیں گے، اگر ہمارے عمل برے ہوں گے تو ہم جہنم میں جائیں گے. اور اسی طرح سے اگر دنیا میں دیکھا جائے نا کہ اور جو ہے سونی گناہ جو ہے کبھی چھپا نہیں رہتا. بالکل. اور جو ہے اگر آپ سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے، آپ مان لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ الہی میں، تو بہتر ہے کہ آپ کا جو عمل ہے نا وہ آپ کی جو ہے نیت پہ کام آئے گا. تو اسی طرح سے جو ہے آپ کو چاہیے کہ گناہ کر کے اس کی معافی مانگ لینا نا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں جو انسان گناہ کا سوچتا ہے نا، میں تب تک اس انسان کو ٹائم دیتا ہوں کہ جب تک وہ گناہ کر نہ لے میں اس کو گناہ لکھتا نہیں. اور نیکی بھی اللہ پاک نے جب تک نیکی سوچتے ہیں صرف، تو آپ دیکھیں کہ نیکی کے سوچنے سے بھی نیکیاں ملتی ہیں. اور اسی ٹائم فرشتے نیکی لکھ لیتے ہیں کہ یہ اس بندے نے یہ کام کرنا ہے. اگر ہم نماز بھی نہ پڑھیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم نے ظہر کی نماز پڑھنی ہے، تو اسی ٹائم ہماری نیکیاں لکھ لی جاتی ہیں. ایگزیکٹلی. مطلب کتنی ہمیں اللہ تعالیٰ نے فیور دی ہیں، کتنی زیادہ بات ہے. تو سونی اس کے بعد بات کی جائے تو آپ بتائیں کہ ہمارے جو شاعر تھے علامہ محمد اقبال، جیسے کہ دیکھنے میں آیا کہ ہر دور میں جو ہے آپ کی جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں، سیاسی جماعت ہوتی ہے، کیونکہ آپ نے سیاست کو بھی جو تھا جوائن کیا تھا. لیکن تہمینہ سیاست آپ کو پتہ ہے انہوں نے کب جوائن کی تھی؟ سیاست انہوں نے 1923 میں آ کے جوائن کی تھی، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو کالج تھا نا، کالج کو میں بتا چکی ہوں آپ کو پہلے بھی،
कॉलेज जो है ना इन्होंने 31 दिसंबर 1910 में हैदराबाद बोला था, ठीक है। उसके बाद इनको लगा कि मैंने अपनी जो कौम है, जो मेरे लोग हैं, अलीगढ़ कॉलेज था शायद, हाँ, अलीगढ़ कॉलेज, हाँ जी, मिलके सब, वो तो सबकी मेहनत थी ना, सबकी काविश थी, सब लगे हुए थे उसमें। मौलाना जफर अली खान साहब, मौलाना सैयद अहमद, बिल्कुल सारे कायदे आजम, सबकी वो तो एक काविश और मेहनत थी। और उसके बाद इन्होंने पंजाब, अलीगढ़, दिल्ली, नागपुर, दक्खन, हैदराबाद, इन और बैतुल अलूम, इनके इन जो शहर थे ना उनके ऊपर काम किया, शहरों के ऊपर काम किया, उनको बताया कि किस तरह हमने अपनी कौम को लेके चलना है, किस तरह अलग रियासत बनानी है, किस तरह अलग मुल्क चाहिए हम लोगों को। तो इन्होंने तब से मतलब जमहूरियत शुरू कर दी, और उसके बाद फिर इन्होंने और भी किताबें भी लिखी। अच्छा, बीगा सियासतदान, आपने कभी जो है उन्होंने सिफारिश की? बिल्कुल भी नहीं। और लेकिन लामा इकबाल को, लामा मोहम्मद इकबाल को सिफारिश जो थी ना मतलब के सख्त नापसंद थी, और वो अपने अजीज से अजीज दोस्त पर भी सिफारिश को बंद किया हुआ था, वो सिफारिश नहीं थे करते। उनका कोई करीबी अजीज दोस्त आ गया ना, उसने कहा कि इसको चलो इस कॉलेज में लगवा दो, टीचर लगवा दो, या कोई ये काम कर दो, जो भी है फॉर एग्जाम्पल उस वक्त, तो लामा इकबाल ने कहा नहीं मैंने सिफारिश नहीं करनी। और कितनी अच्छी बात है, और उस बात को मद्देनजर रखना चाहिए हम सबको। आपने सिफारिश को नापसंद किया है, और वाकई ही बिल्कुल करेक्ट बात है कि सिफारिश जो है अगर देखा जाए तो किसी भी जगह पर, अगर हमें हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं, आप किसी ओहदे पर बैठे हैं, अगर आपका कहीं अप्रोच है, अगर वो बंदा विलिंग है, अगर उस बंदे के अंदर जो है पावर्स है, यानी कि उसके पास डिग्री है और वो इस चीज के काबिल है, तो हम उसके बारे में बात कर सकते हैं। लेकिन सिफारिश मतलब कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो रिश्वत लेकर सिफारिश करते हैं। आजकल तो इस ट्रेंड बन चुका है, ट्रेंड। वो लास्ट टाइम भी हमने इस बारे में बात की थी कि आपको जो है 2000 की एवज आपको नौकरी दी जाती है। तो ये देखें कि कहाँ पर आपका मुल्क जो है, आपकी जो कौमियत है वो स्टैंड कर रही है, आपकी जहनियत कहाँ पर जो है स्टैंड कर रही है। आपको खुद पता होना चाहिए कि क्या बुरा है और क्या अच्छा है। अगर आपको बिना मुस्लिम अच्छे बुरे की तमीज नहीं है तो फिर शायद आप दायरा इस्लाम ही नहीं है। बिल्कुल। तो सिफारिश जो है, सिफारिश को ऐसे समझें कि जैसे लानत है, रिश्वत को ऐसे समझें कि जैसे बहुत बड़ी लानत है। अगर हम इन दो चीज़ों पे अगर अपनी गद्दी पर बैठकर या अपनी सीट पर बैठ के इन दो चीज़ों पर काम कर लेते हैं ना, तो हम एक बहुत अच्छे इंसान बन सकते हैं। अच्छा तहमीना, आपको पता है कि लामा इकबाल ने दो मतलब फिर जो उस बड़े सगीर में दो किताबें लिखी थी, और वो कौन सी थी, कुछ याद है? फिलहाल याद नहीं है, धुंधला धुंधला ही है फिलहाल। उन्होंने एक किताब तारीख़े हिंद लिखी थी, तारीख़े हिंद, हाँ, ठीक है। और दूसरी किताब उन्होंने 1929 में आईना अंजुम किताब लिखी थी, जिसमें सारी डिटेल्स है, सारी तफसील है, हर चीज़ है कि किस तरह उन्होंने अपनी शायरी, उन्हें लगा कि किस तरह लोगों को बेदार करना। कब तक गुलामी करेंगे बड़े सगीर, कब तक गुलामी करेगा? आपने देखा होगा कि आज भी जो है कुछ ममालिक में जो है मुसलमान बेटियों को सरेआम खड़ा करके उनकी गर्दनें कलम कर दी जाती है। अगर आप देखें कि बड़े सगीर पाको हिंद जब एक रियासत थी, तो आपने देखा होगा कि आपको कुर्बानियां नहीं थी करने दी जाती। आप जो है कुछ हिंदू मजहब के लोग ऐसे भी हैं जो गाय को अपनी माँ समझते हैं। बिल्कुल। आपको कुर्बानियों से रोका जाता था। अगर आप उनकी जो गाय को जिसको माँ समझते हैं उसको कलम करते थे और बाहर निकाल के अपनी बीवी बच्चे कलम कर दिए जाते थे। आप जो है सुन्नत इब्राहिमी जो है अदा नहीं थे कर पाते। और आप देखिए कि इसी हवाले से ही उन्होंने लोगों में बेदारी पैदा करना शुरू की, और एट द स्पॉट तो कोई राजी भी नहीं था कि हम अलग जो है रियासत में नहीं जाना चाहते। कुछ मुसलमान भी ऐसे हो गए थे कि कुफार के साथ मिल चुके थे कि वो नहीं थे राजी। उनकी रवायात, रवाज, ट्रेडिशंस को अपना लिया हुआ था मुसलमानों। और जैसे आपने गाय का जिक्र किया, वैसे सूरतुल बकरा में भी जिक्र है इस चीज का। अगर उसका तर्जुमा किया जाए ना, तो सूरतुल बकरा में भी गाय का जिक्र है कि किस तरह उन लोगों ने कहा कि हमें गाय चाहिए, किस रंग की चाहिए। अल्लाह पाक ने अता की, हर चीज अता की, लेकिन फिर भी वो हट धर्मी के मजहब से ताल्लुक रखते थे, या सॉरी हट धर्म थे, उन्होंने उस बात को ना माना।
और उन्होंने अपनी गाय को ही वो थोड़ी माता बोलते हैं जो भी हाँ है। माँ बोलते हैं उसको। तो बेसिक हम बात कर रहे थे हमारे शायर इलामा मोहम्मद इकबाल के बारे में। तो आप जो थे, आपने जहाँ पर जाहिर है एक वक्त गुजारा हो, आपको पता तो होता ही है, जैसे कि हम अपना बचपन गुजारते हैं यहाँ पर, हमें शुरू से ही जो है इस्लाम की जो तालीमात दी जाती हैं शुरू से पहले मतलब कि माँ जो है ना वो शुरू अब देखिए कि बच्चा पैदा होता है तो उसके कानों में अजान दी जाती है। आप देखिए बच्चा पैदा होता है वो मजहब के साथ पैदा नहीं होता, बच्चे को नहीं पता होता कि मेरा मजहब क्या है और ये वो, उसको जब उसके कानों में अजान दी जाती है उसको पता चलता है कि वो मुसलमान है। इसी तरह से दूसरे मज़ाहिब भी कुछ ना कुछ करते होंगे अपने जो है बच्चे को बताने के लिए कि तुम इस घराने में पैदा हुए हो, तुम इस मजहब में पैदा हुए हो। फिर आहिस्ता आहिस्ता आपकी, मैं फिर बात करती चलूंगी कि माँ की तरबियत से ही आपको जो है दीन भी माँ ही बच्चे को इंट्रोड्यूस करवाती है। बिल्कुल ऐसा ही है। और कुछ भी है तो माँ ही इंट्रोड्यूस करवाती है, बाप की जिम्मेदारी बाहर से लाना ही होती है। फिर लामा इकबाल ने सियासत में कदम रखा और उनका जो पहला जलसा हुआ वो 13 अप्रैल 1919 में अमृतसर है ना, अमृतसर में पहला जलसा उनका इत्तेहादी जलसा हुआ, जिसमें जनरल डायर ने अंधाधुंध फायरिंग करवाई, जिससे बड़े सगीर में बहुत से मुसलमान शहीद हुए। और इस बात को लामा इकबाल ने उसको क्या मतलब कि लामा इकबाल को बहुत अफसोस रहा कि ये क्या हुआ है, मैं क्या करना चाह रहा हूँ। और आपने उन लोगों को किस लिए जमा किया था? इसीलिए ना कि एक अलग मुल्क का उनको नजरिया बताया जाए, उनको बताया जाए कि आप जो है मुसलमान लोग हैं, आप कफार के साथ जिंदगी नहीं गुजार सकते। आज का मुसलमान अपने जो हमसाये के साथ कफारियत पे उतर आया हुआ है। तो माजरत के साथ ये बात करती चलूंगी कि आप जो है अगर मैं समझती हूँ कि अगर हमसाये के साथ लॉयल है ना तो अपनी जात के साथ लॉयल होंगे। अगर आपके अंदर खलूस है, मोहब्बत है, हमें शुरू से ही इस बात को सिखाया गया है कि तरबियत दी गई है, हम बुजुर्ग भी हैं तो जो मर्जी है, लेकिन ये बात याद रखें कि अगर आप लोगों को आपकी जहनीयत पाकीज़ा है, अगर आप इस्लाम की शराइत पर चल रहे हैं तो जिंदगी बहुत आसान है। अगर आप इस्लाम की शराइत से पाँव बाहर निकालते हैं तो आप फंस जाते हैं, आपको कांटे चुभते हैं, आपकी जो है आपकी जात में तफरीक आ जाती है। तो अब देखें कि कुछ लोग शादियों पे बेतहाशा बेधड़क खर्चा करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा को क्या दिया था, आप अगर उसको देखें, मैं समझती हूँ कि यहाँ पर शादियों में पैसे ज्यादा खर्च कर दिए जाते हैं और आपके रिश्तों की जो है ना, आपके रिश्तों की जो कीमत है, कदर है, आपके रिश्तों की जो लाइफ है वो कम है। वैसे तो हज़रत फातिमा, बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो है वो तो जन्नत की सरदार है। बिल्कुल बिल्कुल इंशाअल्लाह। और औरतों में सबसे मतलब जन्नत ही उन्हीं के नाम है। हम उन्हीं के पीछे, उन्हीं के वसीले से, उन्हीं के सदके से अल्लाह ताला हमें भी तौफीक दे, हम अच्छे अच्छे काम करें और हम भी जन्नत वालों में हो जाए। तो नाज़रीन मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। आपने कहीं नहीं जाना, देखिएगा, देखते रहिएगा हमारा प्रोग्राम। जी वेलकम बैक नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट लाइबा फरियाद। ये शो बदला नहीं है, वही शो चल रहा है। ये आप सोच रहे होंगे कि शो चेंज हो गया एकदम से, ब्रेक से पहले कोई और शो चल रहा था और ब्रेक के बाद अब कोई और एंट्री मार गया है। तो नाज़रीन मैं भी इसी शो की एक एंकर हूँ। मेरा भी शो आप लोग देखते हैं गपशप विद लाइबा। बहुत ही इनोसेंट और प्यारी सी बच्ची हूँ मैं, मासूम सी, आपने देखा ही होगा मुझे। तो आज मैं यहाँ पे जिस लिए आई हूँ ना वो यही बताएंगे दोनों। अभी आपको दोनों से मिलवा देते हैं, यहीं पे बैठी हैं दोनों, कहीं नहीं गई। आप जो तरस रहे हैं ना अपनी होस्ट से मिलने के लिए, तो ये होस्ट यहीं पे हैं। जी जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी लाइबा, आप इतनी लेट क्यों हैं? वो लेट क्यों आई हूँ जी वो मैं ना कहीं गई थी शो करने, इसलिए। अच्छा अच्छा। बस देख लें, अचानक आती उन्होंने मुझे पकड़, मैंने कहा मैंने भी सेट पे जाना है। ये हमारी दोस्त, हमारी बहन, हमारी कुलीग, हमारे चैनल की रौनक, हमारी एंकर और हमारे प्रोग्राम की रौनक, आज के प्रोग्राम की रौनक। मैंने घर जाकर रोटी भी खा ली है। मतलब कि ज्यादा तारीफें हो रही हैं। मैंने घर जाकर बेटा बिल्कुल भी नहीं बोलना अब इसके बारे में। हमारी व्यूअर्स जो हमारी लाइबा है, मुझे बहुत खुशी होती है आप लोग इन्हें देखना चाहते हैं।
تو ہم بات کر رہے تھے لائبہ علامہ محمد اقبال پہ، تو میں چاہوں گی کہ آپ علامہ اقبال کو جو ہے کچھ جو ہے ان کی جو ہے شکوہ جو ہے اور جواب شکوہ سنائیں ہمیں، وہ آپ کی آواز میں ہمارے پیارے پیارے ویور سننا چاہتے ہیں تو ذرا سنا آپ دیں۔ لوگ نہ بھاگنا، ان کی خیر ہے، ٹھیک ہے، یہیں بیٹھ رہنا۔ نہیں، آپ کی جو ہے آپ کو لوگ دیکھنا تو پسند کرتے ہیں، لیکن آپ کو لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ آپ کے اندر کون کون سا ٹیلنٹ چھپا ہوا ہے۔ تو میں چاہتی ہوں کہ لوگوں کو، جو ہمارے جو ویورز ہیں، ان کو یہ بھی پتہ چلے اور آپ کے فینس کو پتہ چلے کہ آپ کے اندر کون کون سے گٹس پائے جاتے ہیں، اور آپ جو ہے ایک اینکر ہی نہیں ہے، آپ کے اندر اور بھی جو ہے کچھ اللہ تعالیٰ کی کرامات پائی جاتی ہیں۔ بالکل بالکل، تھینک یو آپ کے بلانے کا۔ اب میں آپ کو سناتی ہوں شکوہ۔ پہلے شکوہ سے سٹارٹ کرتے ہیں ہم لوگ، جو علامہ محمد اقبال نے لکھا تھا، پھر شعراء کرام کے یہ کہنے کے بعد کہ آپ شکوہ کیوں لکھ رہے ہیں، پھر اس کے بعد پھر انہوں نے جواب شکوہ بھی لکھا، تو یہ دونوں آج آپ کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے میں یہاں پہ حاضر ہوئی ہوں۔ تو جی سٹارٹ کرتے ہیں۔ کیوں ضیاءکار بنوں سود فراموش رہوں، کیوں ضیاءکار بنوں سود فراموش رہوں، فکر فردا نہ کروں محو غم دوش رہوں، فکر فردا نہ کروں محو غم دوش رہوں، نالے بلبل کے سنوں اور ہم تنگوش رہوں، ہم نوا میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں، ہم نوا میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں، جرأت آموز میری تاب سخن ہے مجھ کو، جرأت آموز میری تاب سخن ہے مجھ کو، شکوہ اللہ سے خاتم بدہن ہے مجھ کو، شکوہ اللہ سے خاتم بدہن ہے مجھ کو، شکوہ اللہ سے خاتم بدہن ہے مجھ کو، ہے بجا شیوائے تسلیم میں مشہور ہے ہم، ہے بجا شیوائے تسلیم میں مشہور ہے ہم، قصائے درد سناتے ہیں کہ مجبور ہے ہم، قصائے درد سناتے ہیں کہ مجبور ہے ہم، ساز خاموش ہے فریاد سے معمور ہے ہم، ساز خاموش ہے فریاد سے معمور ہے ہم، نالا آتا ہے اگر لب پہ تو معذور ہے ہم، نالا آتا ہے اگر لب پہ تو معذور ہے ہم، اے خدا اے خدا شکوائے ارباب وفا بھی سن لے، اے خدا شکوائے ارباب وفا بھی سن لے، خوگرے حمد سے تھوڑا سا گلہ بھی سن لے، خوگرے حمد سے تھوڑا سا گلہ بھی سن لے، خوگرے حمد سے تھوڑا سا گلہ بھی سن لے۔ اب جواب شکوہ۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے، قدسی الاصل ہے رفعت پہ نظر رکھتی ہے، قدسی الاصل ہے رفعت پہ نظر رکھتی ہے، خاک سے اٹھتی ہے گردوں پہ گزر رکھتی ہے، خاک سے اٹھتی ہے گردوں پہ گزر رکھتی ہے، عشق تھا عشق تھا فتنہ گرد سرکش و چالاک میرا، عشق تھا فتنہ گرد سرکش و چالاک میرا، آسماں چیر گیا نالائے بے باک میرا، آسماں چیر گیا نالائے بے باک میرا، آسماں چیر گیا نالائے بے باک میرا، پیر گردوں نے کہا سن کے کہیں ہے کوئی، پیر گردوں نے کہا سن کے کہیں ہے کوئی، بولے سیار سر عرش پر ہے کوئی، بولے سیار سر عرش بری ہے کوئی، چاند کہتا تھا نہیں اہل زمیں ہے کوئی، چاند کہتا تھا نہیں اہل زمیں ہے کوئی، کہکشاں کہتی تھی پوشیدہ یہی ہے کوئی،
समझा, कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तू रिज़वा समझा, कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तो रज़वा समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। वाह वाह, जबरदस्त, माशाल्लाह लाइबा, एक हमारे ऊपर कैफियत तारी हो गई है जवाब और जवाब शिकवा सुनते हुए। तहमीना आपकी भी मेरे ख्याल से यही हालत थी, दिक्कत तारी हो जाती है बंदे पे। और आप देखें कि अल्फाज की अदायगी में कितनी खूबसूरती थी, और अल्फाज जो थे जब वो कहे जा रहे थे वैसे ही, तो आप देखें कि इकबाल ने शिकवा और जवाब शिकवा में बड़ी खूबसूरत जो है अंदाज से जो है हर बात को अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो है वो किया है। बिल्कुल। तो अब देखें कि हमें अगर दिक्कत तारी हो रही है तो इकबाल की क्या कैफियत थी। अच्छा, मुझे इसका जो स्टार्टिंग पे लाइन शुरू होती है ना, बात जो रखती है बड़ी वो दिल पे, मतलब कि कैसी बात है, आप जो बात देखिए कि दिल से अब निकलती है ना, शिकवा- असर करती है। शिकवा भी उन्होंने किया तो कैसा किया, और हाँ। जवाब शिकवा भी किया। लाइबा मुझे बताइएगा कि बेसिकली आपने ये जब ये कलाम जिनका चूज़ किया है तो आपने किस बिना पर चूज़ किया? आप क्या समझती है कि इल्लामा इकबाल ने उनको उनके कितनी मुश्किलात जब आपने शिकवा लिखा था तो उनको दरपेश आई थी? एक्चुअली ये जो चूज़ मैंने किया ना, मतलब इनके सारे कलाम माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं। बिल्कुल। इनकी अल्फाज का चुनाव बहुत ज़बरदस्त किस्म का है, और बहुत मुश्किल बहुत मुश्किल भी। मतलब इनको जो इनका हम कलाम पढ़ते हैं ना, उसमें हमें इतनी प्रैक्टिस चाहिए होती है कि आप हर अल्फाज उसकी जगह पे रखें और सही तरह से, ज़ेर ज़बर पेश वगैरह की भी कोई गलती ना हो। हाँ, लेकिन अभी आप- भी गलती हो जाती है, हाँ। मिस्टेक हमें भी नहीं पता चलता है। और लाइबा और तहमीना, इसको कोई आम बंदा जो है ना समझ में नहीं पाता, समझ भी नहीं सकता। मतलब जल्दी समझ नहीं सकता, उससे सोच के फिर पता चलता है कि ये बात हो रही है, और लेकिन बड़ी सुनिए, अगर डीपली इसमें- गहरी सोच है। अगर इसमें खो जाए और इसमें इस चीज़ को सोचा जाए तो उसके बाद ही समझ आती है कि आप जो है कौन सी हस्ती और किसके बारे में बात की जा रही है। ये एक्चुअली अलामा साहब ने पहले शिकवा ही बस लिखा था, आपको मैंने पहले भी बताया कि शिकवा बस उन्होंने लिखा था, लेकिन फिर शोरा जो बाकी थे तब के वो कहते थे कि आप क्या अल्लाह ताला से शिकवा कर रहे हैं, अल्लाह ताला से कौन शिकवा कर सकता है। मतलब हम भी होते तो हम लोग भी इसी चीज़ को पॉइंट करते कि हाँ अल्लाह ताला से शिकवा किया जा रहा है। तो लेकिन फिर उन्होंने इसको मद्देनज़र रखते हुए जवाब शिकवा भी लिखा, और बहुत अच्छा उन्होंने जवाब शिकवा अगर इसको तफसील से पढ़ा जाए ना, तो आपके मतलब तफसील से इसकी तशरीह भी की जाए, अलग अलग इसके वर्ड के मीनिंग देखे जाएं, तो आपको पता चलेगा कि इसमें बहुत कुछ है। मैं आपको बताऊं कि मैं इस टाइम ना वो आपकी जो आवाज़ की तासीर और अल्फाज की जो थी ना गहराई से मैं ना निकल नहीं पा रही हूँ, मैं एकदम वहीं वापस चली जाती हूँ। और हमारी तहमीना वैसे भी बड़ा गहरा सोचती है, और इस पे हर चीज़ ही गहरा असर कर जाती है, इसका ये हिसाब हो मैं जाता खुद है। मतलब जब हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं ना, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता ये हम उसमें उतरते चले जाते हैं। हाँ। फिर उतनी जब तक और आप तफसील चीज़- पैदा हाँ, होती है। sorry, जी आप सॉरी तो कभी किसी की नाज़रीन, हमारे पास ना बहुत गहरे गहरे इंसान आके बैठ गया, तो मुझे लगता है हम ये दोनों मिलके कोई किताब भी लिख देंगे, जितनी ये गहरी सोच रखती हैं। पता नहीं इनका मैं क्या करूँ, मुझे तो इनकी गहरी बातें भी समझ में नहीं आती, मैं तो कम सोचती हूँ। अगर आप हाँ जी। कब सोचती तो आप फिर सोचते अच्छा ही लाइबा, हैं। आपने ये पहले कभी जो है शिकवा और जवाब शिकवा पहले कभी गुनगुनाया? हाँ, फर्स्ट टाइम कॉलेज में बड़े दबाव में आके कि भाई आपने ही करना है, आपने ही करना है, ये आप सही अल्फाज अदा हो पा रहे हैं, बाकी उन्होंने सब पहले चेक कर लिया। मैं एक्चुअली शायद उस टाइम ना कॉलेज में पढ़ती भी नहीं थी, हो गया था मेरा सेशन कंप्लीट हो गया था, तो मैं वैसे ही जाती थी तैयारी करवाने के लिए। मैंने एक दफ़ा कॉलेज की थी ना, इस वजह से उन्होंने कहा कि आपने ये करना है। मैंने कहा मैंने नहीं आना, मैंने नहीं करना, या आपका मामला है आप करें, नहीं आप नहीं करना। मैंने कहा बहुत मुश्किल वर्डिंग है, मैं कैसे करूँगी, लेकिन उन्होंने कहा कि आप कर लेंगी। फिर मैंने करना ही लाइबा ने, आपने करना है, तो फिर मैंने कहा कि हाँ जो वो कह रही है मैम, तो हो सकता है मैं कर सकूँ, इतनी मेरे में हो वो एबिलिटी। क्योंकि पता क्या होता था, मैं उर्दू की ना बुक नहीं थी मेरे पास होती, मतलब पूरा साल बुक ली ही नहीं मैंने। वो मैम टेस्ट देती थी, तो मैं एट दी स्पॉट जब टेस्ट होता था ना, उससे 5 मिनट पहले रीड करती थी। तो मैम मुझे कहती थी मेरे से बुक ले जाओ, घर जाके याद किया करो। अभी जब यहाँ 5 मिनट पहले याद करके टेस्ट देती हूँ, तो इतना अच्छा देती हूँ, अगर घर से करके आओ तो कितना अच्छा टेस्ट दो। फिर उनको इस वजह से लगा कि हाँ इसमें एबिलिटी है। फिर मैंने तब मैंने किया था इसको, लेकिन तब इतने जोश से नहीं, अब कुछ ज़्यादा ही मतलब मेरे अंदर जोश था।
और वर्डिंग की कुछ समझ तो आ गई थी ना, तब तो ये था कि बस चलो ठीक है यार। अब तुम्हें ये पता तो है ना, बहुत दुनिया अच्छी मुझे बात बड़ा है। पसंद कर रही है और मैंने और अच्छी अपनी skills improve कर दी और दिखाना दुनिया है। की पसंद करने की तो बात एक अलग रास्ते पे रह जाती है। हाँ, बिल्कुल। लाइबा के अंदर ऐसे गट्स हैं, मैंने वही बात की थी कि आपने इनको सिर्फ एंकरी करते हुए देखा होगा, लेकिन आज जो इन्होंने अपना जो है एक और टैलेंट आपको दिखाया है, ये बिल्कुल अलग से था। बोलती तो ये पहले भी कैमरा के सामने और माइक को यूज़ करते हुए, और जो है आप जो है ऑडियंस, आप आवाम के साथ बात करते हुए आपने इनको देखा होगा, लेकिन आज जो था एक बहुत खूबसूरत सा अनवान था, जिसके हवाले से लाइबा ने भी जो है भरपूर तैयारी तो हम नहीं कह सकते, लेकिन अपने एट द स्पॉट उन्होंने किया और बहुत अच्छा किया। तो सोनी, बातें तो चलती रहेंगी और प्रोग्राम जो है वाइंड अप करने का भी टाइम होता जा रहा है साथ साथ। बिल्कुल, हम तो दोनों जब बातें करने लग जाती हैं तो टाइम मिलता ही नहीं है, मतलब ज्यादा हो जाता है। हमेशा की तरह हम कहते हैं कि नहीं बस आज इतना सर खाती है मेरा सेट पे भी। ही सर खाते हैं और किसी का नहीं खाते, यही हमारे पास है एक हमारी चले रौनक। सोनी, फिर हम प्रोग्राम वाइंड अप करने की तरफ जाते हैं। आप प्यारा से इकबाल का शेर सुना दे तो फिर हम चलते हैं। नहीं, आज आपने नहीं सुनाना, पहले आप सुनाएं जरा। नहीं, मेरे अशार जो है वो ये आप दोनों आपस में लगी रहेंगी, मैंने बर्तन जल्दी करेगा। आज है अशार जो है मेरे इख्तिताम वजीर हो चुके हैं, अब आपकी बारी। अच्छा चले ठीक है, अब कहती है तो मैं सुना देती हूँ। जी जरूर। दवा की तलाश में रहा, दवा की तलाश में रहा, दवा को छोड़कर मैं चल न सका दुनिया में, मैं चल न सका दुनिया में खताओं को छोड़कर। हैरान हूँ मैं अपनी हसरतों पे इकबाल, हैरान हूँ मैं अपनी हसरतों पे इकबाल। हर चीज खुदा से मांग ली मगर खुदा को छोड़कर। वाह, क्या खूबसूरत सही बात बोली है आपने। ये रियलिटी है ना, हाँ, रियलिटी है। ऐसे ही करते हैं हम लोग। तो मैं ये समझती हूँ कि जो है इलामा इकबाल, अब मुझे बताइएगा दोनों कि जब आप लोगों को जो था इलामा इकबाल मजमून लिखना पड़ता था स्कूल में, दोनों बताएं किसके मार्क्स ज़्यादा थे टेस्ट में? अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अभी तक भी याद है। मेरा पता क्या होता था, मतलब अंदर मवाद तो हम लिख लेते थे, लेकिन उनकी जो डेट ऑफ बर्थ वो हमेशा मैं भूलती रही हूँ, और ना उसकी मैं स्पेस छोड़ के बाकी लिख के ना उसके बाद सबसे पूछना यार आधा शीट ही दे दो। मुझे मतलब सबसे ज्यादा खुशी ये होती थी कि माशाल्लाह इकबाल हमारे पास ही है, सियालकोट में पैदा हुए और उसके बाद अच्छा सियालकोट में पैदा हो गया, ये हमारे पास ही ये थे, बात। हमारे पास। और उसके बाद लामा इकबाल का मजार वाशी मस्जिद के पास है ना, वो तो मैंने कहा अल्लाह शुक्र है इधर ही है, हाँ, मतलब ये चीज होती है। एक मिनट हमारी होस्ट, एक मिनट, मैं एक आपसे मतलब रिक्वेस्ट है आप सबसे कि या अल्लाह है, हमारी जो पर्सनैलिटीज़ है ना, जितनी भी पर्सनैलिटीज़ हैं जिन्होंने हमारे लिए बहुत कुछ किया है, चाहे वो अल्लामा इकबाल हैं, कायद आज़म है, उसके अलावा भी जितनी भी पर्सनैलिटीज़ हैं हमारी, जो हमारे लिए कुछ ना कुछ करके गए हैं, पाकिस्तान के लिए कुछ करके गए हैं, आपके लिए कुछ करके गए हैं, उनको प्लीज़ याद रखा करें, कोई इवेंट रखा करें ताकि सब बच्चों में इसकी आगाही पैदा हो। अब वो मार्च में 23 मार्च आता है या फिर 6 सितंबर का आता है, तो बच्चों से मोस्टली पूछा जाए तो उनको नहीं पता होता, तो इसलिए ये रिक्वेस्ट है कि स्कूल में जो बच्चे होते हैं उनमें थोड़ा सा मतलब इतना कंसेप्ट होना चाहिए कि किस वजह से है, इस डे को क्या हुआ था, ये बहुत मतलब अच्छा मैसेज है। उन्होंने क्या किया था, ये सारी चीजें आप लोग उनको बावर करवाया करें, बिल्कुल। छुट्टी ना दिया करें। छुट्टी नहीं होनी चाहिए, इस दिन मिली नगमे हो जाए, स्टूडेंट को छोटी छोटी स्पीच हो हाँ, जाए, अल्लामा इकबाल के अशार, मतलब अल्लामा इकबाल फंक्शन के हो जाए ये जो वही बात है ना कि प्रॉपर। आजकल जो है स्कूल इस पे बहुत काम कर रहे हैं, और पहले तो छुट्टी हुआ करती थी हाँ जी। हमारे दौरों में, हमारे बिल्कुल वक्त ऐसी में बात है। छुट्टी हुआ और करती हम थी, खुश भी होते थे, लेकिन अब हमें ये लेकिन अब जो है अवेयरनेस का जो है जो पॉइंट के हवाले से देखा जाए तो हमारे बच्चों को हर चीज़ का पता होना चाहिए। बिल्कुल। हमारे जो ये बड़े लोग थे हमारा असासा थे, और आज भी जिनकी ये जो हमारा है असासा ही है। हाँ। तहमीना, अगर देखा जाए ना तो हमारे बच्चों को हर किसी चीज़ का पता है, टिकटॉक में ट्रेंडिंग पे क्या चीज़ चल रही है, और कौन एक्टर है, कौन एक्टर सबसे अच्छा है, हर चीज़ का हमें पता है, लेकिन हमें अच्छा, ये नहीं पता कि हमारे अल्लामा इकबाल का पैदा हुए थे, उनके अशार कौन से हैं, उन्होंने क्या किया था, ये सारी चीज़ें हमें अपने बच्चों को हाँ सिखानी नहीं, है। हमने उनको मोबाइल तो दे दिया, लेकिन हमने उनको ना सिर्फ बताया नहीं है, लगाया, हाँ। और कहीं दूर चले गए हैं हम उर्दू लिटरेचर से, और जो है इस्लाम से, और जो है हमारी जो गुफ्तगू है हमारे जो शख्सियात के बारे में है, जी, तो उस बिल्कुल। हवाले से देखा जाए तो हम कहीं दूर चले गए हैं, और बड़ा अफसोस होता है जब हम और ये सोचते हैं। लाइबा ने आपको बहुत अच्छा मैसेज दिया नाजरीन, ये हमारे लिए भी और आप लोगों के लिए भी बहुत अच्छा मैसेज है, और यहाँ पे वक्त हुआ चाहता है कि हम आपसे इजाज़त लें,
تو نہیں آپ سنی آج ہم اجازت نہیں لیں گے, کیوں؟ آج جو ہے ہماری لائبہ ہی اجازت ہاں لے گی. بالکل لائبہ کا ہی بنتا ہے کیونکہ پروگرام بھی لائبہ کا ہے, ہم بھی لائبہ کا ہیں. نہیں لائبہ کا پروگرام ہو رہا ہے. آج اس کا دیا نا. آج ان کو دیا. بہت شکریہ. ان کا شو میری وجہ سے جانا دیکھ لیجیے گا آپ. اچھا چلے ٹھیک ہے ناظرین, تبھی فی الوقت بڑا بول رہی ہے, انہوں نے 1 گھنٹے سے لگی ہوئی ہیں, یہ آپ کا سر کھا رہی ہیں, مطلب بہت اچھا آج کا ٹاپک تھا. ہمارے ویورز نہ بگانا پلیز, سارے کھا رہی ہیں. اور ان کو دیکھتے رہیے, ان کے ساتھ ہی رہیے, ان کو سپورٹ کریں. ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, آپ کی سپورٹ ملے گی تو ہم آگے جائیں گے, کیونکہ آپ کے ہی ایریا میں ہم لوگ ہیں, آپ کے لیے ہیں, آپ کے آواز بننے کے لیے. تو پروگرام نئی صبح دیکھتے رہیے سونی رانا اور تہمینہ ملک کے ساتھ. لائبہ فریاد کو ویسے ہی اجازت دیں اور میرا گپ شپ وتھ لائبہ دیکھتے رہیے گا. اوکے شکریہ, اللہ حافظ. السلام علیکم.